السلام علیکم دوستو، آپ لوگوں کا سواگت ہے ہمارے اس یوٹیوب چینل رضوی آستانہ پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں اللہ کی قدرت، کرونا وائرس کی وجہ سے 7 دنوں سے خانہ کعبہ میں طواف بند تھا، سعودی حکومت نے طواف روک دیا تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھیے اور میرے پروردگار کی قدرت دیکھیے کہ اس نے اپنے کرم سے خانہ کعبہ کے طواف کے لیے چند پرندوں کو بھیج دیا، جو ساری دنیا دیکھ کر حیرت میں پڑ گئی۔ ساری دنیا حیران ہو گئی یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھ کر، اور اس کو پاکستانی چینل نے اپنے چینل پر شائع بھی کیا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے یہ چڑیاں خانہ کعبہ کا طواف کر رہی ہیں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، میرے رب کی شان بڑی اعلیٰ ہے، کوئی سمجھ نہیں سکتا اس کو، میرے پروردگار کی شان بڑی اعلیٰ ہے۔ اس منظر کو دیکھ کر ساری دنیا حیران اور پریشان ہو گئی، یہ میرے پروردگار کی شان ہے۔ آستانہ